हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खुदावंद के फजल व करम से खैरियत से होंगे और शुक्र है खुदावंद का कि हम भी खैरियत से हैं। तो आज का व्लॉग मैं वही शुरू करने जा रही हूँ नाश्ते से। और यहाँ मैं सुबह का नाश्ता बना रही थी, क्योंकि मैं हमेशा सुबह का नाश्ते से ही आगाज़ कर रही होती हूँ, ताकि हमारी जो सुबह का आगाज़ है वो अच्छे से हो सके। ये देखें, ये मैं चाय फेंट रही थी और साथ ही साथ मैं बना रही थी परांठे। तो ये मैं चाय को ना ऐसे ही बना रही होती हूँ फेंट के। तो ये मैं बना रही थी, साथ ही मैं परांठे बना रही थी। और ये देखें, परांठे में हम लोग थोड़ा कड़क बना के खा रहे होते हैं, क्योंकि परांठे हमें कड़क ही अच्छे लग रहे होते हैं। तो ये यहाँ पे मैंने नाश्ता बनाया और बच्चों को अभी सो रहे थे, तो मैंने सिर्फ अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए ही नाश्ता बनाया और साथ में चाय भी है। तो हम लोग सुबह चाय के साथ ही ज़्यादातर नाश्ता करते हैं, क्योंकि हमें सालन वगैरह इतना अच्छा नहीं लग रहा होता। या तो ऑमलेट बना लेते हैं या फिर चाय के साथ ही हम लोग नाश्ता कर रहे होते हैं। तो ये थी हमारी सुबह की रूटीन। और मैं साथ ही साथ ये कहने जा रही थी कि आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि क्या हम औरतें जो इतनी मेहनत कर रही होती है सुबह से शाम तक, जो हम मिडिल क्लास औरतें हैं, सुबह उठते ही हमारी जो ज़िंदगी है वो काफ़ी कठिन हो रही होती है। तो क्या ये मेहनत करना अपने घर को, और ये देखें, ये सारी जो है ना, ये मेरे बर्तन और रात का किचन बिखरा हुआ था, क्योंकि मैंने रात को सफाई नहीं की थी और मैंने शुरुआत की यहाँ से बेसन धोने से। तो मैं यही कहने जा रही थी कि क्या हम औरतें जो कि अपने घर की सफाई कर रही होती हैं, क्या ये हम लोग इसलिए करती होती है कि हम लोग गधे की तरह सारा दिन काम करते रहें और जो हमारी ज़िंदगी है वो एक मुश्किल में हो जाए। कि कोई भी औरत ये नहीं चाह रही होती कि वो सारा दिन काम करे और अपने मेहनत करे और अपना पसीना बहाए, क्योंकि हर औरत यही चाहती है कि वो अपने घर का काम करे, उसका घर साफ़ लगे। ज़ाहिर सी बात है, हम लोग मिडिल क्लास जो लेडीज़ हैं, जो मेरी बहनें हैं मिडिल क्लास, वो उनके नौकर नहीं होते, तो उन्हें अपने सारे घर का काम खुद ही अकेले मैनेज करना पड़ रहा होता है। तो मेरे ख़्याल में तो ऐसा कहना बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि अगर औरत की इज़्ज़त नहीं करेगी तो मर्द क्या करेगा और दूसरे क्या करेंगे। तो मेरे ख़्याल में एक औरत को दूसरी औरत की जो है ना वो इज़्ज़त करनी चाहिए और इस काम को अहम समझना चाहिए, उसकी समझना चाहिए कि ये काम जो है वो वाकई मेहनत वाला है। क्योंकि हमारी औरतें जो बाहर काम करने जा रही होती हैं, जो अपने बच्चों को मेहनत करके बाहर से कमा के खिला रही होती हैं, वो भी इतनी मेहनत कर रही होती है अपने बच्चों को खिलाने के लिए और इतना एफर्ट कर रही होती हैं। तो अगर हम लोग ये कहें कि ये काम करना गधों की तरह हम लोग काम कर रहे हैं, अपने घर को साफ़ कर रहे हैं, तो अपने इतना एफर्ट कर रहे हैं, तो ये बात मेरे ख़्याल में तो गलत होगी। तो जो मेरी बहनें हैं जो वाकई समझती हैं इन सब बातों को और जानती हैं, वो तो मेरे साथ मुत्तफ़िक होंगी। लेकिन कुछ औरतें ऐसी हैं जिन्होंने ये सब काम कभी किए ही नहीं हैं, तो वो समझ रही होती हैं कि ये सारा दिन अपना पसीना बहाना, मेहनत करना, घर के काम करना, ये बहुत ही गधों की तरह अपने आप को जो है ना अपना टाइम ख़राब करना होता है। तो ये है कि जब भी हम लोग अपने घर का काम करते हैं, सफाई करते हैं, तो हमारे घर में साफ़ हर चीज़ हमें नुमायाँ नज़र आ रही होती है। और अगर हम लोग ऐसे ही छोड़ दें, चूल्हा गंदा छोड़ दें, अपने आप को संवार के बिठा लें, तो मेरे ख़्याल में ये भी तो एक बहुत ही बुरी बात होगी, बहुत ही गलत हैबिट होगी। तो पहले हम अपने घर का काम करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर बात है हमारे नौकर तो हैं नहीं, हमें कपड़े भी खुद ही धोने हैं, हमें बर्तन भी खुद ही करने हैं, हमें खाना भी खुद ही बनाना है, बच्चों को भी देखना है, घर की सफाई भी करनी है। तो इन सब को जो है ना वो हम अकेली औरतें ही कर रही होती हैं। एक औरत है, उसके बच्चे हैं, फिर उसका घर है, उसका शौहर है, उन सब को मैनेज करना, उन सबको जो चला रही होती है ना, वो एक औरत ही होती है। तो हम लोगों के नौकर तो होते नहीं हैं कि वो हमारा काम करें और हमारी देखभाल करें।
تو ہمیں یہ چھوٹا بے شک گھر ہو آپ کا یا بڑا ہو، صفائی تو ہر گھر میں، اگر صفائی نہیں ہوگی تو وہ بڑا گھر بھی ہمیں گندا لگے گا، اور چھوٹا گھر تو ویسے بھی زیادہ ہی بکھیرا ہوتا ہے، کیونکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ سارا دن بہت گھر میں گند ڈال رہے ہوتے ہیں، جگہ جگہ وہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہر چیز کو استعمال کرتے ہیں، تو کچرا تو ہو رہا ہوتا ہے گھر پہ، برتن بھی گندے ہو رہے ہوتے ہیں اور کپڑے بھی پہنتے ہیں تو وہ بھی گندے ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم ان سب چیزوں کو صاف کریں گے تو ہماری زندگی جو ہے نا وہ پرسکون ہوگی۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی نہیں کہوں گی کہ آپ سارا دن اپنے بس گھر کو دیکھتے رہو، کرتے رہو، آپ اپنے گھر کا جو ہے نا کام وہ پورشن میں کیا کریں، ٹائم دیکھ کے۔ اگر آپ سب کام اپنا ٹائم کی میجرمنٹ سے کرتے ہیں نا تو آپ کا کام بھی جلدی ہو جائے گا، آپ کا گھر بھی چمکنے لگے گا، اور آپ خود بھی جو ہے نا وہ اچھے سے اپنے آپ کو مینیج کر سکتی ہیں، اپنے بچوں کو کر سکتی ہیں، اپنے آپ کو بھی صاف کریں، کیونکہ یہ ہماری زندگی کی روٹین ہے، یہ کام ہمیں کرنا ہی کرنا ہے، ورنہ ہم کچھ عورتیں میں نے ایسی بھی دیکھی ہیں جو کہ اپنے آپ کو تو صاف کر نہیں رہی ہوتی لیکن ان کا گھر بھی اتنا گندا ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ جو ہے نا وہ بس موبائل یا ٹی وی لگا کے دیکھتی ہیں، اور یا پھر وہ خود ہی ایسی لیٹی رہتی ہیں، بس تھوڑا سا ہلکا پھلکا سا انہوں نے صفائی کی، برتن دھوئے اور بس بیٹھ گئی، اور کھانا بھی بس ایک ٹائم کا یا 2 ٹائم کا مرضی سے بنا دیا، بس سارا دن وہ بچوں کو روٹیاں بنا کے دے دیتی ہیں اور وہ بچے وہی کھا رہے ہوتے ہیں، اور 2 دن کا سالن بناتی ہے۔ میرے گھر میں کچھ ایسی روٹین نہیں ہے، کیونکہ میرے بچے جو ہیں نا وہ صبح کا اگر بنا ہوا ہے تو وہ 1 سے 2 ٹائم مشکل سے کھاتے ہیں، 2 ٹائم تو بالکل نہیں کھاتے، وہ 1 ٹائم ہی کھاتے ہیں، اور دوسرے ٹائم مجھے ان کے لیے کچھ اور بنانا پڑتا ہے، بے شک ہم لوگ باہر سے لے کے آئیں۔ لیکن جو لوگ نہیں افورڈ کر پاتے، جو میری بہنیں بہت زیادہ ہی ان کا جو حالات ہے وہ خراب ہے، ان کو گھر پہ ہی پکانا ہو رہا ہوتا ہے، تو میں یہی کہوں گی کہ اپنی سستی، اپنی کاہلی چھوڑ کے اپنے بچوں کو دیکھیں، کیونکہ ایسا گھر میں اگر آپ کا گندا ہوگا اور آپ اپنے سست ہو کے اپنے گھر پہ بیٹھے ہوگے، یا پھر یہ سوچ رہے ہوگے ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں کھانے کو تو کیا کریں، کام بھی دل نہیں چاہ رہا ہوتا پھر کرنے کو، تو ایسی بات جو ہے نا وہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے۔ تو اگر ہم خدا کا نام لیں، خدا کے آگے دعا کریں اور زندگی کی شروعات کا آغاز کریں نا، تو آپ کا جو ہے نا امید رکھیں کہ خدا ضرور پوری کرے گا، خدا ہمیں بھی دے گا، اگر کم ہے تو کم میں گزارا کرنے کی کوشش کریں، اور یہ ضرور کریں کہ اپنے گھر کی ہر چیز کو آپ صفائی سے رکھیں، اس سے آپ کے گھر میں برکت ہوتی ہے، آپ کے گھر میں جو ناتفاقی اور ناچاکی ہوتی ہے نا وہ بھی نہیں ہوتی، اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ جس گھر میں پیسے کم ہوتے ہیں، وسائل کم ہوتے ہیں، اس گھر میں جھگڑے بھی بہت ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو میں اپنی بہنوں کو یہی میسیج دینا چاہوں گی، یہی کہنا چاہوں گی کہ بے شک آپ کے پاس کم ہے لیکن اپنے گھر کو جنت بنانے کا جو کام ہے نا وہ عورت کا ہی ہے، ایک عورت ہی اپنے گھر کو جنت بنا رہی ہوتی ہے، اگر وہ جھگڑا کرے، لڑائی کرے، کم ہے تو اس کے لیے اپنے شوہر کو، اپنے بچوں کو وہ چیخ رہی ہوتی ہے، چلا رہی ہوتی ہے، تو یہ میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے۔ اگر کم ہے تو بھی آپ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوش رہنے کی کوشش کریں، اور کوشش کریں کہ آپ سب لوگ بیٹھیں اور دعا کریں اور خدا سے مانگیں، کیونکہ خدا دینے کی قوت رکھتا ہے۔ میں ہمیشہ اپنے ولاگ میں یہ ضرور بول رہی ہوتی ہوں کہ خدا دینے کی قوت رکھتا ہے، اور ہماری جو مڈل کلاس عورتیں ہیں اگر یہ باہر جا کے کام نہیں کریں گی، اگر یہ اپنے بچوں کے لیے اٹھ کر کھڑی نہیں ہوں گی تو پھر ہمارے بچے بھی جو ہے نا ان کی بھی مستقبل جو ہے وہ بہت خراب ہو رہا ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کے لیے ظاہری بات ہے اسکول کا بھی کرنا ہوتا ہے کہ وہ لوگ اسکول جا سکیں، اپنے گھر میں بھی اچھا کھا سکیں، اس لیے ہمیں محنت تو کرنی ہی ہے۔ تو جو ایسے اب بول رہی ہوتی ہیں نا کہ ہم لوگ گدھوں کی طرح کام کرتی ہیں جو مڈل کلاس عورتیں ہیں، تو یہ ایسا بولنا ٹھیک نہیں ہے میرے خیال میں۔ اور باقی یہ میں کھانا بنا رہی تھی، اور بس میرا یہی میسیج تھا کہ ایک دوسرے کی عزت کرو، پیار سے رہو، تاکہ آپ اپنے آپ کو بھی دیکھو، کیونکہ آپ اپنے آپ کو بھی آپ کو ہی دیکھنا ہے، اپنے آپ کو، بے شک ہم لوگ غریب ہیں، مڈل کلاس ہیں، لیکن اپنے آپ کو جو ہے نا وہ ہمیں ہی دیکھنا ہے، ہمیں کوئی اور جو ہے وہ نہیں کر رہا ہوتا کہ ہمیں کوئی اور
آ کے سنبھالنا کسی نے نہیں ہے. ہم ظاہری بات ہے اگر ہم لوگ تھوڑا سا ٹائم نکال کے فیشیل کر لیں، جتنے بھی ہیں زیادہ نہیں ہم لوگ افورڈ کر پاتی تو سستی کریم یا پھر سستی جو گھر کے ٹوٹکے ہیں ان سے اپنا کر لیں. تو باقی